بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والسلام والسلام وعلا سید الانبیاء والمسلیم مزد سامین اکرام رمضان و مبارک شریف ایسا مقدس مہینہ ہے تفسیر نیمی میں مفسر شریف حقیم علومت مفتی محمد احمد یار خان نیمی علی رحمہ فرماتے ہیں کہ کسی مہینے میں ایک رات مقدس ہوتی ہے کسی مہینے میں ایک دن مقدس ہوتا ہے لیکن یہ وہ مہینہ ہے کہ صبح سہری کھانا بھی اس کا عبادت ہے اللہ شام کو افطاری کرنا بھی عبادت ہے افطاری کے بعد نماز تراویح کے انتظار میں بیٹھنا بھی عبادت ہے نماز تراویح پڑھنا بھی عبادت ہے اور رات کو نماز تحجد پڑھنا بھی عبادت ہے یعنی یہ مہینہ اتنا مقدس ہے کہ رات کو صبح تک سہری کھانے کے انتظار میں سونا بھی بندے کا عبادت لیا. لیا. اس کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے اتنا اہم ہے اتنا عبادت کے لیے ضروری ہے اس کی رحمتیں اس کی برکتیں اور نہایت ہمارے لیے ضروری ہیں اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب ماہ رمضان مبارک کا یہ مہینہ آتا ہے رب زلجلال اسمانوں کے دروازے بھی کھول دیتا ہے جنتوں کے دروازے بھی کھول دیتا ہے جب تک یہ مہینہ ختم نہیں ہوتا وہ دروازے بند نہیں ہوتے اور یہاں تک احادیث میں موجود ہے سرکار فرماتے ہیں جس کا مثال رمضان میں ہو جائے رب زلجلال بغیر حساب اس کو جنت کا داخل آتا ہوتا ہے سرکار فرماتے ہیں یہ وہ مہینہ ہے کہ اس کی ہر رات کو رب زلجلال اپنی مخلوق کو یہ پوچھتا ہے ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے کوئی بخشش مانگنے والا ہے کوئی رزق مانگنے والا ہے کوئی شفا مانگنے والا ہے ہر رات اس کی اتنی اہم ہے اور سرکار فرماتے ہیں رب نے یہ جو جملہ اشارت فرمایا حدیث پاک میں موجود ہے رب فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں اللہ! اس سے بڑے اور کسی چیز کی شان نہیں ہو سکتی رب نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے میں اس کی جزا ہوں یا اندازہ لگائیں رب خود کہہ رہا میں روزے کی جزا ہوں یہاں محض نے ایک وجہ بتائی ہے کہ رب نے اتنی بڑی شان کیوں بیان فرمائی تو فرماتے ہیں چونکہ روزے میں بندہ کھانے پینے سے رکتا ہے تو اللہ کی ذات بھی کھانے سے پاک ہے اللہ کی ذات پینے سے بھی پاک ہے تو اللہ نے فرمایا یہ یہ بندہ میری صفات کو یہ بجال آ رہا ہے نہ کھا رہا ہے نہ پی رہا ہے لہٰذا روزہ میرے لیے ہے اس کی جزا بھی میں خود ہوں اللہ کی ذات جس کام کی جزا ہو اس کام کی کتنی اہمیت ہو سکتی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم روزے کو اچھے طریقے سے نبائیں اور بالخصوص اس میں ہمارے لئے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی آپ کو گناہوں سے بچائیں جہاں پر رمضان کے مہینے میں نفل کا سواب فرض کے برابر ہے اور فرض کا سواب ستر فرضوں کے برابر ہے وہاں پر یہ بھی ذہن میں رکھیں ایک گناہ کا جو ووار ہے وہ ستر گناہوں کے برابر ہے ایک گناہ کریں گے تو اس کا ووار بھی ستر کے برابر لکھا جائے گا تو جہاں ہمیں روزہ رکھنا چاہیے وہاں ہمیں گناہوں سے بھی بچنا چاہیے اور ہر وقت ہمارے ذہن بھی ہونا چاہیے کہ میں اس وقت روزے سے ہوں رب مجھے دیکھ رہا ہے یہ تقوی یہ تہارت یہ اگر ہم اپنے اندر پیدا کر لیں گے اللہ نے بھی قرآن میں یہی فرمایا ہے تو روزے فرض کرنے کا مقصد یہ ہے لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ متقی بندہ اس وقت بنے گا جب ساری چیزوں کو چھوڑ کر ساری سارے گناہوں کو چھوڑ کر اللہ کے ساتھ ہی سارے معاملات کو بجا لائے گا اس وقت بندہ رب کے قریب ہو جاتا ہے اور سرکار نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ بعض روزہ دار ایسے بھی ہوں گے کہ ان کا روزہ صرف اور صرف کھانے اور پینے سے ہی رکنا ہے اور ان کا کوئی روزہ نہیں ہوگا یعنی وہ صرف کھائیں اور پیئیں گے نہیں باقی ہر کام ان کا روزہ صرف اور صرف کھانے اور پینے سے ہی رکنا ہے اور ان کا کوئی روزہ نہیں ہوگا یعنی وہ صرف کھائیں اور پئیں گے نہیں باقی ہر کام جو روزے کے منافی ہیں وہ کریں گے ماذا اللہ جھوٹ بولیں گے بے حیائی کریں گے تو یہ ساری چیزیں ہمیں روزہ رکھنا بھی چاہیے اور اس کی حفاظت بھی کرنی چاہیے دوسرا اہم موضوع وہ یہ ہے کہ عقیدہ توحید یہ دین اسلام کی بنیاد ہے اس کی درستگی کے بغیر انسان اللہ العزت کی رحمت سے اور حضور علیہ السلام اسلام کی سچی محبت و شفاعت کا مستحق نہیں بن سکتا اتنا اہم ہے یہ عقیدہ اور توحید یہ تمام عقائد کی جڑ اصل اور بنیاد ہے جتنے بھی دیگر آماد ہیں وہ ساری کی ساری اس کی شاخے ہیں یہ سب کی جڑ ہے آپ خود اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر بندے کی جڑ مضبوط نہ ہو اگر کسی درخت کی جڑ مضبوط نہ ہو اس کی شاخیں اس کے پتے وہ کسی کام نہیں آئیں گے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے یہ روزے ہماری یہ نمازیں ہمارے دیگر جتنے بھی نیک آمال ہیں وہ کام آئیں اس سب کی اساس سب کی بنیاد سب کی جڑ وہ عقیدہ توحید ہے عقیدہ توحید کو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ عقیدہ توحید کو آسان الفاظ میں کس طرح ہم سمجھ سکتے ہیں عقیدہ توحید ہے کیا علماء یہ فرماتے ہیں عقیدہ توحید آسان الفاظ میں اس کی تعریف یہ ہے کہ شریعت میں دل کے ساتھ اس بات کی تصدیق کرنا اور اپنی زبان سے اس چیز کا اقرار کرنا ہے کہ تمام عالم کو پیدا کرنے والی اللہ کی ذات ہے اس کا کوئی شریک نہیں نہ اس کی ذات میں کوئی شریک ہے نہ حکومت میں کوئی شریک ہے نہ ہی عبادت میں اس کے ساتھ کوئی شریک ہے یہ عقیدہ توحید کی تعریف زبان اقرار نہیں کرنا اس کو دل میں بھی اتارنا ہے یعنی اگر کوئی مصیبت آئے تو آپ اس وقت اس طرح کے جملے نہ بولیں کہ یہ ساری مصیبتیں میرے لیے ہی جا چکی ہیں یا اس طرح کے جملے نہ بولیں جو عقیدہ توحید کے منافع ہوں تو عقیدہ توحید کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہر چیز کو بنانے والا وہ صرف اور صرف اللہ رب و عزت وحدہ لا شریک ہے جب ہمارے دل اس بات کی گواہی دیں گے ہماری زبانیں اس کا اقرار کریں گی تو پھر ہم اپنے آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم توحید کو ماننے والے ہیں اور اس پر یقین پر رکھنے والے ہیں عقیدہ توحید کے متعلق مطلب جو دیگر احکام جن کا ماننا ہمارے لیے سب سے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کو اس طرح مانیں کہ ہم یہ کہیں کہ اس کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے وہ قدیم ہے کہ جس کے وجود کی کوئی ابتدا نہیں ہے یعنی آج ہم بھی دنیا میں موجود ہیں اللہ بھی موجود ہے لیکن ہمارے وجود کی ابتدا ہے لیکن اللہ کے وجود کی کوئی ابتدا نہیں ہے اس کی وجود کی ابتدا کوئی نہیں بتا سکتا اور انسانی عقل اسے سمجھنے سے قاصر ہے یعنی کوئی بندہ یہ کے کہے کہ ہمیں سمجھائیں کہ اللہ کا وجود کب سے ہے پھر ہم کیسے سمجھیں گے تو یہ فکہ فرماتے ہیں انسانی عقل میں یہ بات آ ہی نہیں سکتی کہ ہم اللہ کے وجود کو سمجھ سکیں صرف ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ اللہ عزت کا وجود ہمیشہ سے ہے اس کے وجود کی کوئی ابتدا نہیں اور اس کے وجود کی کوئی انتہا نہیں ہے اور اسی طرح اللہ عزت وہ سب کا رازق ہے بغیر کسی تکلیف کے وہ بغیر کسی مشقت کے دوبارہ زندہ کرنے والا ہے اور اللہ عزت ہی وہ ذات ہے کہ مخلوقات اور کائنات کی پیدائش کے بعد اس کو یہ صفات حاصل نہیں ہوئی یعنی مثال کے طور پر اللہ رب عزت نے اگر کسی بندے کو رزق دیا تو اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کو رزق دیا تو اللہ رازیف بنا اگر اللہ نے کسی کو موت دی تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اللہ نے اس کو موت دی تو وہ مارنے والا بنا اگر اللہ نے کسی کو زندہ کیا تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس کو زندہ کیا ہے تو وہ حیات دینے والا بنا نہیں وہ کسی کو موت نہیں بھی دی تھی کسی کو حیات نہیں بھی دی تھی کسی کو اولاد نہیں بھی دی تھی کسی کو عزت نہیں بھی دیا تھا یہ ساری کے ساری صفات اس کے اندر پہلے بھی موجود اور ثابت مانی جائیں گے یہ اللہ کی صفات ایسی ہیں اور اسی طرح اللہ رب العزت کے بارے میں اگر کوئی بندہ یہ سوال کرے کہ ہمیں قرآن سے کوئی ایسی دلیل دو کہ ہم جس سے سمجھ سکیں کہ اللہ رب العزت کے علاوہ اس جہان میں اور کوئی نہیں ہے تو اس کی ساتھا سی مثال جو قرآن نے بیان کی ہے قرآن کہتا ہے لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِحَةً إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا فِي الْأَوْتُ قرآن کریم کی آیت کا اس, اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس زمین میں کوئی دوسرا خدا ہوگا تو زمین میں ضرور فساد ہو جاتا یعنی دیکھیں قرآن اس کو بڑے آسان الفاظ میں سمجھایا ہے کہ جس حکومت میں جس سلطنت میں دو امیر ہوں دو بادشاہ ہوں کبھی نہ کبھی تو ان میں اختلاف ہو سکتا ہے تو قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم کائنات کا یہ نظام دیکھ رہے ہیں کہ سورج روزانہ اپنی جگہ سے طلوع ہوتا ہے اپنی جگہ پہ غروب ہوتا ہے ستارے ایک طرح ہی روزانہ طلوع ہو رہے ہیں ایک طرح ہی غروب ہو رہے ہیں چاند کو دیکھیں ہوا کو دیکھیں یہ سارا کائنات کا نظام دیکھیں اس میں خلل نہیں ہے تو اس بات کی واضح دلیل یہ ہے کہ کائنات کے نظام میں کوئی خلل نہیں ہے

وہ کہتا ہے کہ میں نے آپ بارش برسانی ہے دوسرا خدا کہتا نہیں میں نے اس وقت ہوائیں چلانی ہیں تو یہ اس طرح ہونا تھا کہ زمین کا نظام در برم ہو جانا تھا تو قرآن نے اس چیز کو واضح کیا یہ جو نظام چل رہا ہے اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات وہ وحدہ لا شریک واحد اور یکتا ہے اس بات دلیل دیتے ہوئے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اشارت فرماتے ہیں بخاری شریف کے اندر موجود ہے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرکار کی بارگاہ میں کچھ لوگ یمن سے آئے تو انہوں نے سرکار نے فرمایا اقبال البشراء یا اہل یمن اے اہل یمن تم بشارت کو قبول کرو تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے قبول کی اور ہم آپ کی خدمت میں دین سمجھنے کے لئے حاضر ہوئے ہیں اور ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں سب سے پہلے کیا تھا تو سرکار نے یہ جملے نشان فرماتے ہیں سرکار نے فرمایا کان اللہ ولم یکن شیء قبل کہ سب سے پہلے جو اس میں موجود تھا وہ صرف اللہ کی ذات موجود تھی اس سے پہلے اور کوئی چیز نہیں تھی وکان عرشہ علی الماء اور اللہ کا عرش پانی پر تھا یعنی سرکار اس حدیث میں یہ بالکل واضح کر دیا کہ اس کائنات کے وجود سے پہلے اگر کوئی ذات موجود تھی تو صرف اور صرف اللہ العزت کی ذات ہی موجود تھی اس میں یہ ذہن رکھیے آج ہمارے معاشرے میں اس طرح کی دیگر چیزیں پھیل چکی ہیں کہ لوگ واضح طور پر یہ کہتے ہیں اللہ لوگ شرک کرنا شروع ہو چکے ہیں لوگ مزاروں پہ شرک کرتے ہیں وہاں پر سجدے کرتے ہیں تو آسان الفاظ میں یہ سمجھیے کہ شرک کب ہوگا شرک کہتے کسی ہیں شرک یہ ہے کہ ہم جس طرح اللہ کو وحدہ شریک مانتے ہیں اللہ کو ایک مانتے ہیں اللہ کی ذات میں یا اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ماننا یہ شرک کہلاتا ہے تو کوئی سادہ سا مسلمان بھی اس بات کو ماننے کے لیے وہ ہر کس تیار نہیں ہوگا کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کو ہمیشہ زندہ مانتے ہیں کسی کو عبادت کا مستحق مانتے ہیں یا کسی کو ہم ہاں روزی دینے والا ہم اس کو خود مانتے ہیں کہ یہ خود روزی دیتا ہے یہ کسی بھی مسلمان کا عقیدہ نہیں ہے تو اس لیے یہ شرک شرکی نقل لگانا یہ بالکل ہرگز جائز نہیں ہے بلکہ قرآن و سنت کے روشنی میں اللہ کے فضل سے ہمارے مساجد کے اندر بھی توحید کی ہی اور ہمارے مزاروں پر بھی توحید کی ہی تبلیغ کی جا رہی ہے یہ ہرگز اس کو شرک سے تعبیر کرنا یہ قرآن و سنت کے خلاف ہے قرآن و سنت کی خلاف ورزی ہے اور آخر میں یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت کی ذات کے بارے میں اپنے دل میں یہ بھی عقیدہ رکھنا چاہیے کہ نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے نہ اس کے لیے بیوی بی ہے نہ جو شخص بھی اس کے لیے باپ یا بیٹا یا بیوی بی ثابت کرے وہ کافر ہے دارا اسلام سے خارج ہے اور اللہ کی ذات کے لیے یہ بھی عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت تمام ایپوں سے پاک ہے کسی بھی ایپ کی نسبت اس کی ذات کی طرف کرنا یہ عقیدہ کفر ہے, ہے اگر کوئی شخص معذ اللہ یہ کہ اللہ رب العزت جھوٹ بول سکتا ہے بولتا نہیں ہے تو یہ عقیدہ رکھنا بھی کفری عقیدہ ہے یعنی وہ یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں لیکن بول سکتا ہے تو یہ عقیدہ رکھنا عقیدہ ہے کفر ہے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہر عیب سے پاک ہے ہر عیب اللہ سے دور ہے اور اللہ رب العزت ہر عیب سے دور ہے اسی طرح آخر میں یہ عقیدہ بھی ذہن میں بٹھائیں کہ اس دنیا کے اندر اللہ رب العزت کا دیدار اپنی آنکھ سے کرنا یہ حضور علیہ السلام کے علاوہ کسی کے لیے بھی ممکن نہیں ہے اگر کوئی شخص دنیا میں حالت بیداری میں یہ اقرار کرے اپنے لیے یا اپنے کسی ولی کے لیے یا کسی بزرگ کے لیے کہے کہ فلانے حالت بیداری میں جاگتے ہوئے اپنی آنکھوں سے اللہ کا دیدار کیا ہے تو یہ عقیدہ ہے, ہے کہ حضور نے دنیا میں شب میں جاگتی آنکھوں سے اپنے رم کا دیدار فرمایا تھا لیکن خواب کے اندر اللہ رب العزت کا دیدار کرنا یہ ممکن ہے یہ جائز ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ حالت خواب میں اللہ کا دیدار ہے حالت خواب کی بات ہو رہی ہے حالت ظاہری حالت بیداری کی بات نہیں ہو رہی تو حالت خواب میں دیدار کیا جا سکتا ہے لیکن ویسے اللہ کا دیدار نہیں کیا جا سکتا اور قرآن و سنت کے مطابق اللہ رب العزت کی توحید کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ بالکل واضح اور دو ٹوک ہونا چاہیے کہ ہم صرف اور صرف اللہ کو ہی بہت اللہ شریک مانتے ہیں اور اللہ کو ہی مستحق کے عبادت سمجھتے ہیں نہ اس کی ذات میں کسی کو شریک سمجھتے ہیں نہ اس کی صفات میں کسی کو شریک سمجھتے ہیں وہ ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گا نہ اس کو موت آئے گی نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ وہ کسی کے دب دبے یا کحر و میں آتا ہے وہ جو چاہے کر سکتا ہے جس کو چاہے عزت دے جس کو چاہے فقیر کرے جس کو چاہے بیٹیاں دے جس کو چاہے بیٹے دے جس کو چاہے اولاد ہی نہ دے جس کو چاہے وہ مار دے جس کو چاہے وہ بادشاہ دے یہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں